محترم اشرف قادری صاحب، السلام علیکم. یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کیا نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کی تلاوت ضروری ہے یا اختیاری؟ اصل میں آپ کو یہ سوال کرنا چاہیے تھا کہ فرض نماز میں، یہ جملہ آپ سے رہ گیا، فرض نماز اگر آپ چار رکعت پڑھیں تو پچھلی جو دو رکعتیں ہیں ان میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا بہتر ہے اگر کوئی سورہ فاتحہ نہ پڑھے، اور تین تسبیح کی مقدار اگر کھڑا رہ کر کے رکوع کر لے تب بھی نماز ہو جائے گی، یا کھڑے ہونے میں وہ تین تسبیح پڑھ لے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رکوع کر لے اب بھی نماز ہو جائے گی. اور یہ اس صورت میں ہے کہ جبکہ آپ فرض نماز اکیلے پڑھ رہے ہوں، امام کے پیچھے اگر آپ فرض پڑھ رہے ہوں تو چاروں میں سے کسی رکعت میں بھی آپ سورہ فاتحہ تلاوت نہیں کریں گے، کہ ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کا مذہب یہ ہے کہ امام کی قرآت مقتدی کی قرآت ہے.